अस्सलाम वालेकुम गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, सियासत इस वक्त एक ऐसी कैफियत में मुब्तला है कि जहां सबको ये जोम है कि वही फाते है। ये कैफियत हुकूमत, ऑपोजिशन और इदारों पर बराबर तारी है। सुलेमान शहबाज की कल की गुफ्तगू से मालूम पड़ा कि मरियम की जमानत और मियां साहब का बैरून मुल्क जाना दरअसल शहबाज शरीफ की सबसे बड़ी सियासी जीत है, वगरना तो अब तक खान साहब जेल से एसी और सहूलियात तक हटा चुके होते। और दूसरी तरफ हुकूमत को पुख्ता यकीन है कि 3 साल अदालती कष्ट काटने के बाद मियां साहब की रिहाई उनकी इखलाकी फतह है। एक और फाते कंटेनर पर खड़ा है कि जिसको ये जोम है कि मुल्क की 2 बड़ी सियासी जमातों को पीछे छोड़ता हुआ वो हर हद अबूर कर जाएगा, सियासत में झंडे गाड़ेगा और वजीर आजम का इस्तीफा हवा में लहराता हुआ विनिंग लाइन क्रॉस कर जाएगा। पीपल्स पार्टी की फतह फिलहाल एज वी स्पीक अनफॉर्चुनेटली जरदारी साहब पिम्स के एग्जीक्यूटिव रूम तक रसाई ले चुके हैं, सो इधर तक ही महदूद है। जमानत के लिए तगदो जारी है। बाकी रहा एक और तगड़ा फरीक, तो उसे भी ये जोम है कि एक ट्वीट या एक कॉन्फ्रेंस आइन के दिफा के लिए काफी है, उन्हें सियासत में गैर सियासी फरीक के तौर पर कामयाब कर सकती है। तमाम फ्रीकैन के यकीन सलामत अल्हम्दुलिल्लाह। इस यकीन से मिलने वाले तासुर में अनफॉर्चुनेटली बड़े छेद पाए जा रहे हैं। मियां साहब चंद घंटों में बैरून मुल्क रवाना हो सकते हैं। मरियम नवाज के बारे में भी खबरें यही आ रही हैं कि अगली फ्लाइट उनकी है। अब यहां राय मुनकसिम है कि कुछ जिस ऐनक से साबिक सदर और इस मुल्क के आमिर को बैरून मुल्क जाता देख चुके हैं, उनके मुताबिक जिसकी सियासत आखिरी सांसें ले रही हो और एहतसाब भी भुगत रहा हो, तो मुल्क वापसी उनके लिए आबैल मुझे मार के मुतरादिफ है। कमांडो की हिम्मत नहीं पड़ी तो सियासतदान क्या। और फिर इसी ऐनक से मियां साहब का माजी बईद भी कुछ ऐसा ही दिख रहा है। दूसरी ऐनक से माजी से सबक सीखे हुए मियां साहब दिखाई दे रहे हैं कि जो कल भी बिस्तरे मर्ग पर पड़ी बीमार कुलसूम नवाज साहिबा को छोड़कर मुकदमात का सामना करने के लिए मुल्क वापस आ गए थे, तो अब की बार शक कैसा। बहरहाल भले मियां साहब जीते या छोटे मियां साहब, मगर बयानिए जरूर हार चुके हैं। दूसरा मामला हुकूमत का है। यादाश्त पर जरा जोर दीजिए। आर्टिकल 6 के मुजरिम जनरल परवेज मुशर्रफ को बैरून मुल्क जाना था। मुल्क की आला अदालत ने ये गरम आलू हुकूमत की तरफ उछाला और हुकूमत ने मेडिकल सर्टिफिकेट देकर रवाना किया, मगर आज तक कबूल नहीं किया। ये उस वक्त का मेडिकल नजरिया जरूरत था। हुकूमत ने यह फैसला किया है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में जनरल मुशर्रफ को इलाज की खातिर बाहर जाने की इजाजत दी जाए। ये इख्तियार ECL पे लाने का वाज़ेह तौर पर मैटर ऑफ रिकॉर्ड और पॉलिसी वो इस हुकूमत ने आला अदलिया को, FIA को, NAB को और डिफेंस हेडक्वार्टर्स को दिया है। मेडिकल रिपोर्ट भी पेश की गई, ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे सुप्रीम कोर्ट के सामने इशू लाया गया। ये भी कहा गया कि इतने साल से ये ECL पे हैं, हुकूमत के वाज़ेह अहकामात थे और FIA ने बाकायदा इंटरवीन किया और उन्होंने वाज़ेह पैगाम दिया कि बगैर वाज़ेह इजाजतनामे के जनरल साहब को बाहर नहीं जाने दिया जाएगा। हुकूमत का यह मौक़िफ़ था कि बिल आखिर ECL पे डालना जो नोटिफिकेशन है और उसको डी नोटिफाई करना, वो वापस लेना, ये मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर और हुकूमत की जिम्मेदारी है। उनके वकला ने यह भी कमिटमेंट की है कि 4-6 हफ्ते इलाज के बाद जनरल साहब वापस आ जाएंगे। उनका इस केस को फेस करने का, अदालतों को के सामने पेश होने का पूरा इरादा है। मुमासलत उसी अनकंफर्टेबल नेचर की है कि जो कल भी पाई गई और आज भी अब तहरीक इंसाफ की हुकूमत उसी को महसूस कर रही है। नाज़रीन, आज मुल्क की आला अदालत ने मियां साहब को जमानत दी, मगर बैरून मुल्क इलाज की इजाजत का गरम आलू हुकूमत की तरफ उछाल दिया। हुकूमत के हाथ पांव फूले तो गरम आलू NAB की तरफ उछाल दिया। NAB का कहना है कि ये इख्तियार वजारत दाखिला का है और ECL से नाम निकाल देना भी उनकी स्वाबदीद है और जाने की इजाजत देनी है तो वो भी खुद फैसला करें। मियां साहब का जाना तो बहरहाल लगता है ठहर गया, मगर वापस आना अभी नहीं ठहरा। अब मुशर्रफ के वापस ना आने का जिम्मेदार कौन है? द क्वेश्चन इज स्टिल $1 मिलियन क्वेश्चन। मियां साहब अगर वापस नहीं आते तो जिम्मेदार कौन होगा? दैट प्रोबेबली विल आल्सो बी वन ऑफ द बिगर क्वेश्चंस ऑफ टुमारो। अब यहां जो दर हकीकत कामयाब हुए हैं वो 2 अफराद हैं। एक मुशर्रफ, जिसको रियासत ने प्रोसिक्यूशन टीम गैर मुय्यना मुद्दत के लिए बर्खास्त करके टेक्निकलिटी जो है वो मद्देनजर रखी है, यानी कि टेक्निकली तो मुकदमा लाइव है लेकिन लामहदूद मुद्दत के लिए वो बरी कर दिया उन्हें, यानी कि कोल्ड स्टोरेज में डाल दिया उनका केस। दूसरा वो फरीक है कि जिसका मानना था कि खान साहब एहतसाब करें जरूर, मगर बेक वक्त सबका नहीं, सारे फ्रंट्स ना खोलें। सो हर फरीक अपनी अपनी जगह जीत तो गया है, मगर किस कीमत पर।
इसी हवाले से आज बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद फैसल वाउडा साहब, फेडरल मिनिस्टर फॉर वाटर रिसोर्सेज, हमारे साथ मौजूद होंगी शाइस्ता परवेज मलिक साहिबा, मेंबर कौमी असेंबली हैं, नून से ताल्लुक़ रखती हैं, और आगा रफ़ी साहब, आप भी मेंबर कौमी असेंबली हैं, पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं। अ वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी आर गोना बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज आए। आप तीनों को खुशामदीद कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम। सो ये तिब्बी नजरिया ज़रूरत जो है ये एटलीस्ट मेरे दिल को तो बड़ी ज़बरदस्त तरह से ये लगी है बात शेख रशीद साहब की, क्योंकि यही राइज है। आपके टाइम पे भी, मुशर्रफ के दौर में लग रहा है कि अब भी शायद थोड़ी सी राइज है। मगर टू बिगिन विद फैसल साहब, आपसे पूछ रहे हैं, ये जुल्फी बुखारी का तो गालिबन 1 घंटे के अंदर अंदर नाम ECL से हटा दिया था, तो इधर थर्ड टाइम प्राइम मिनिस्टर का नाम हटाने से जो मेडिकली साबित कर दिया है, अदालतों ने कह दिया है कि भाई इनको अब इलाज कराना चाहिए, 8 हफ्ते की बेल जमानत के ऊपर रिहाएं, व्हाट्स द इशू? बहुत शुक्रिया मेहर साहब। देखिए मेहर साहब, सबसे पहले तो ये कि अदालतों का एहतराम करते हैं। अदालतों ने बेल दी है, उसकी वजूहत जो भी हैं वो अदालतें ज़्यादा बेहतर जानती हैं, कानून हमसे ज़्यादा समझती हैं। हम उसकी पासदारी रखेंगे, हम उसका एहतराम करेंगे, और मेरी गुजारिश तो ये होगी कि अदालत ECL का ही फैसला करेगी, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब के केस में अदालतों ने किया था। अब मैं आपको तो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें बता रहा हूँ। आपकी गुजारिश नहीं, आपकी ख्वाहिश होगी। मैं गुजारिश कर गरम सकता आलू, हूँ, ठीक है जी। 26/3/2019 को जस्टिस खोसा साहब ने, सज्जाद अली शाह साहब ने और जस्टिस याया आफरीदी साहब ने 6-8 हफ्तों वाली जो सजा थी उस पर एक ऑर्डर निकाला था। उसके ऑर्डर नंबर 1 पॉइंट पे लिखा हुआ है, मैं बीच में पढ़ रहा हूँ, पैरा 1 में, it is made clear that during the period of the petitioner shall not leave or be allowed to leave the country। जी बिल्कुल, ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है। ठीक है, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ, फिर डिबेट करते हैं उसके ऊपर। फिर 29/10/2019 को ऑर्डर दिया है मिनल्ला साहब ने, ऑनरेबल हमारे जस्टिस साहब हैं। 401 CRPC के तहत 1898 में ये ऑर्डर बना, ये आया कानून। 125 साल की हिस्ट्री के अंदर कोई प्रेसिडेंट नहीं है जहां कन्विक्शन आप सस्पेंड कर सकते हो। कन्विक्शन आपने 125 साल में कोई प्रेसिडेंट नहीं है कि आपने सस्पेंड कर दी हो। यहां आप कन्विक्टेड आदमी की सस्पेंशन की बात करें, उसकी कन्विक्शन की, नंबर 1। नंबर 2 बात कर रहा है, मैं नवाज शरीफ साहब की बात I know, कर रहा हूं। नंबर 2 कन्विक्शन को सस्पेंड करने की बात कर रहा है। सस्पेंड ही होगा, कन्विक्शन सस्पेंड होगी तो वो जा सकते हैं। अच्छा, इट हैज टू बी टेक्निकली सस्पेंडेड। ऑफ कोर्स, इन 8 हफ्तों के अंदर ही कांट हैव फ्री विल टू इलाज कराएं और आ जाएं। नहीं, कन्विक्शन को आप सस्पेंड करेंगे ना। अच्छा, नंबर 2, मैं एक्सपर्ट नहीं हूं, मैं नंबर 2। ओके, देखिए नवाज शरीफ साहब की सेहत हो या किसी और की सेहत हो, वो वी शुड नॉट डिबेट ऑन, बट क्वेश्चन 2 है। एक तो ये कि देखिए जी, आपका एक आदमी जो कन्विक्टेड है उसको आप इलाज की इजाजत, आप एक तरफ कह रहे हैं कि जी, हम कह रहे हैं कि जितने सबसे ज्यादा लूटा, अनोखा लूटने वाले को अनोखी सिचुएशन के तहत अनोखी एक बीमारी आई है जिसके अंदर अनोखा इलाज से पाकिस्तान से बाहर होगा, और उस अनोखे इलाज में डॉक्टर्स ये तजवीज दे रहे हैं कि तीमारदारी इश्तिहारी बच्चे नहीं करेंगे, सिर्फ बीबी मरियम करेंगी तो वो सेहतियाब होंगे। तो फरमाइशी प्रोग्राम बहुत बड़ा है, नंबर 1। नंबर 2 ये कि अगर आप इस डिबेट को और फर्दर आगे बढ़ा दें तो क्या जिस बंदे ने कसूर में बच्चों के साथ जाती की थी, कत्ल किए थे, गर्दनें उन बच्चों की काटी थी, उसको कोई ऐसा इलाज की जरूरत पड़ जाए जो बैरून मुल्क हो, तो क्या हम उसको छोड़ देंगे? क्या पाकिस्तान में जितने जेल में उनके माँ बाप भाई बहन बीमार नहीं, मेरी बाप बीमार है, तो क्या मुझे अलाउड है कि मैं कत्ल कर दूं, करप्शन करूं, मुल्क को खा जाऊं, कन्विक्ट हो जाऊं और बाहर निकल जाऊं? ये प्रेसिडेंट अभी तक नहीं है। गरीब आदमी के लिए जिस बच्ची को कचहरी के अंदर लाते घूसे मारे जा रहे हैं, एक औरत की तस्वीर है, मैंने अपने ट्विटर पे लगाई है, जिसकी 7 साल की बेटी को बेड़ियां लगाई गई हैं कि सब्जी चुराई थी उसने। एक अमीर के लिए कानून कुछ और एक गरीब के लिए कानून कुछ और, ये पॉसिबल नहीं है मेहर साहबा। ओके, नंबर 1 में मुझे कंप्लीट करने दें। उससे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, ये 2 आपके टॉप जो कोर्ट्स हैं उनके ऑर्डर्स भी सामने हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज ये कि जो बच्चे इश्तिहारी थे वो बाप को लेने तो नहीं आ रहे, वहां से कह रहे हमने जहर दिया था, आज जस्टिफाई कर रहे हमने जहर दिया था। आज वो जहर ही का, इसका मतलब आप सियासत कर रहे थे हेल्थ के ऊपर, आप प्रेशर बिल्डअप कर रहे थे, आज वो जहर भी खत्म हो गया। अब आप कह रहे हैं कि जी 2000 प्लेटलेट्स नीचे चले गए, मान लिया जी 2000 प्लेटलेट्स चले गए, अल्लाह को पता है, लेकिन जितनी पढ़ाई मैंने की और आपने की है, 2000 प्लेटलेट्स के तहत आप शेव नहीं कर सकते, क्योंकि खून बहना अगर शुरू हो जाए तो कोई डॉक्टर दुनिया का नहीं रोक सकता। उसके बाद मुरगन खाने भी खा रहे हैं,
اور امپورٹنٹلی کہ میں مرنے والا ہوں سپوزڈلی, میں اپنی مثال دے رہا ہوں, مجھے ایک ایسی بیماری ہوگی جس سے مجھے پتہ نہیں اگلے منٹ کیا ہونا ہے, میرے گھر والے مجھے ہسپتال کے بجائے میرا آئی سی یو میرے گھر میں لگا دیتے ہیں. آپٹکس کی بات کر رہا ہوں. پھر 15 مہینے, اس سے پہلے بھی 15 مہینے کی سزا میں سعودی عربیہ بھاگ گئے تھے. تو اگر کانٹیکس دیکھیں پورے کینوس کے اندر تو بہت سارے سوال اٹھتے ہیں, ٹھیک ہے. اب لاسٹ اینڈ موسٹ امپورٹنٹ سعودی عربیہ بیماری پہ نہیں بھاگے تھے, وہ ڈیل ہوئی تھی. اب آپ کہتے 14 ہیں, سے اب 15 آپ ماہ یہ کے کہتے بعد, ہیں, ابھی بھی اب آپ 15 یہ ماہ کے کہتی ہیں بعد مہر صاحبہ کہ مجھے آپ گارنٹی دے کہ اگلے منٹ آپ کو کچھ نہیں ہوگا. تو کوئی پورے پاکستان میں نہیں, پوری دنیا میں کوئی جنرل نہیں, کوئی جج نہیں, کوئی پرائم منسٹر نہیں, کوئی پریزیڈنٹ نہیں, کوئی اینکر نہیں, کوئی ڈاکٹر نہیں یہ گارنٹی دے سکے سوائے اللہ تعالیٰ کے کہ اگلے منٹ آپ کے ساتھ کیا ہونا ہے. تو اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ آپ ذمہ داری لیتی ہے تو میں کہوں گا میں کیسے لیتا ہوں, میں تو اگلے منٹ اگر اللہ معاف کرے اگر کچھ ہو گیا اگلے 24-48 گھنٹوں میں, اگر آپ اس کشمکش میں رہ کے دیں نہ دیں, اور کل کابینہ کی میٹنگ لائی گئی ہے, کیا ایک عام مجرم پاکستان میں 780 لوگ ان کے ادوار میں, جیلوں میں, اسپتال میں دوائیاں نہ ملنے کی وجہ سے مر گئے. کیا کہتے ہیں ماڈل ٹاؤن کے اندر آپ نے پریگننٹ ایکسپیکٹڈ عورتوں کو گولی مار دی تو کیا آسمان ٹوٹ گیا؟ آپ کی ڈسکریشن ہے, سو آپ اگر آپ بے نظیر بھٹو سے کمپیئر کر رہے ہیں تو اسیسینیٹ ہوئی تھی بے نظیر بھٹو صاحبہ, ان کو قتل کیا گیا تھا. بٹ اگر ایک جینوئنلی میرا خدا نہ خاصا ہارٹ فیل ہو جائے تو اس میں کیا ہوگا, آسمان زمین پہ آ جائے گا؟ نہیں, اٹ از نارمل ڈیتھ. اللہ کی طرف سے جو سزا, جو زندگی موت ہے, پہلے میں شائستہ بی بی کا انپٹ لوں, کابینہ میں کل کتنے لوگ مخالفت کریں گے؟ دیکھیں جی, ہماری یہ جو سیاست ہے ہمارے پاس جو ہم نے سیکھی ہے وہ ہمیں سکھانے والا کوئی اور نہیں, ہمارا اپنا وزیر اعظم عمران خان صاحب ہے, ٹھیک ہے جی. ہم آئیڈیالوجیکل ورکرز ہیں, ہم بڑے کلیئر ہیں, ہم کہتے ہیں دو نہیں ایک پاکستان. اگر یہ ان کے لیے, ہم سے کون کون ہے؟ کل میجورٹی نظر آئی ہے ہمیں, فواد ہیں, آپ ہیں, اور کون کون ہے, which you personally know کہ I will know take an exception to a this. lot of people, ٹھیک ہے جی. بٹ ہم پابند ہیں, میجورٹی ہم پابند ہیں قانون کے اوپر. قانون فیصلہ کرتے ہیں ECL کا, ہم کہیں گے بسم اللہ جی. دیکھیں قانون نے شہباز شریف کے لیے کیا تھا نا, اور قانون کو زیادہ اچھی طرح پتا ہے ہم سے کہ ہم وہ کیا کر رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں, ان کا جسٹیفیکیشن ہے. اب کئی جگہوں پہ ضمانتیں جو ملی ہیں تو وی ڈونٹ بلیم دی کورٹس, بیکاز آپ نے جب ثبوت ہی بیکار دیے ہیں تو اس پہ قانون بہرحال یو ڈو ریئلائز نا, یہ کل فیصلہ آپ لوگوں نے ہی کرنا ہے. I don't think so. اچھا, میں اس کا ایک قانونی رائے بھی ابھی آپ کو لے لیتی ہوں آپ کے لیے. وی ول ٹاک اباؤٹ دس بیکاز یہ گرم آلو جو چھالا جا رہا ہے اب کافی کچھ. ہاں بالکل, مجھے شائستہ بی بی یہ بتائیے گا, آپ نے ان کی بات سنی, وہ دے ٹاکنگ اباؤٹ یو نو دا I mean the rest of the ملک جو ہے آپ کا, the lesser children of God as opposed to آپ کی اشرافیہ مغل بادشاہ. وہ کہتے ہیں کہ تمام تر جو قوانین ہیں, تمام تر سسٹم ہے, it bends to نواز شریف will. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو مہر. میں نے سنی بھائی, اور مجھے افسوس بھی ہوتا ہے, مجھے پتہ ہے, میں قانون دان نہیں ہوں, لیکن میں نے جو ابھی فیصلہ خاندان سے تو ہیں, خاندان سے ہوں لیکن خود تو نہیں پڑھا ہوں نا, لیکن میں نے ابھی جو انہوں نے لہرائے ڈیسیجنز, اس میں وہ اس دفعہ کے جو کورٹ کا ڈیسیژن ہے وہ بھی لہرا دیتے سامنے تو بہتر ہوتا, جس میں کورٹ نے یہ کہا ہے کہ ان کا علاج ہونا بہت ضروری ہے, اور جہاں بھی یہ کروانا چاہیں, جیسے بھی کروانا چاہیں, یہ کورٹ سے, یہ گورنمنٹ سے رجوع کریں. ہاں, دیمنٹ کے چاہے ملک کے اندر یا ملک کے باہر, وہ فیصلہ ہے چھوڑ دیا تھا نا, مشرف کا بھی اوپن اینڈڈ چھوڑا تھا. دیکھیں, لیکن ہم نے پھر ان کی بیماری قریب بھی نہیں تھی اور ان کو جانے دیا. اور میاں نواز شریف کی بہت کریٹیکل سچویشن ہے, انہوں نے اس کا بھی تمسخر اڑایا. یہ ان لوگوں کی پارٹی کی عادت ہے. آج یہ تو آپ نے مان لیا کہ آپ نے خود جانے دیا تھا, کل تک تو آپ لوگ کہتے تھے سپریم کورٹ نے کہا. عادت ہے کہ یہ اس طرح کرتے ہیں. لیکن ایک بات اور اس سے ہو گئی کہ وہ جو آپ آلو کہہ رہے ہیں, یہ اچھال رہی ہیں کبھی ادھر کبھی ادھر. ہم ایک بات کہتے تھے اور یہ آج تک کہتے ہیں کہ جو نیب ہے وہ they look at them, گورنمنٹ کی ہے نیب, اٹس ناٹ انڈیپینڈنٹ, غیر جانبدار بھی نہیں ہے, آزاد بھی نہیں ہے, ان کے کوئی پاورز بھی نہیں ہے. دے کیپ لوکنگ ایٹ دا گورنمنٹ, اور جس کو یہ چاہتے ہیں حکومت اپنی سوادھی ڈسکشنری اختیارات اور پاورز استعمال کر کے جب کورٹ نے بھی کہا تھا, آپ نے اس دن کا بھی کورٹ کی سارا دن کی سنی ہے نا, وہ ان سے پوچھتے رہے, اس کا ایک لیگل اوپینین لے لیتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ نیب تو پہلی بات انڈیپینڈنٹ نہیں ہے, وہ ان کے نیچے ہے اور ان کے نوٹ کا انتظار کر رہی ہے. دوسری بات دیکھیں, انہوں نے بات کی کہ بیماری کا بھی انہوں نے ایک مذاق بنایا, اب کہ وہ گھر چلے گئے اور وہ یہ ہو گیا. سروسز میں جو بورڈ بنا, جس میں وہ شمسی صاحب تھے جن کو کراچی سے بلایا گیا,
اور جو انہوں نے جو اس کی سیریسنس کا آج ان کی ایک پروونشل منسٹر یاسمین راشد نے بھی پریسر ریلیز کیا ہے, اس میں ان کی بیماری کی سیریسنس کا ذکر کیا ہے, جس میں میرا بھائی ایک مذاق بڑھا ہے. شریف میڈیکل کمپلیکس ایک نجی ادارہ ہے, اس کی رپورٹ کے اوپر ہم یہ فیصلہ نہیں کر سکتے. نہیں, بٹ سروسز کا جو بورڈ دیکھیں, یہ تو سیکنڈ بورڈ ہے, وہ ایک پہلا بورڈ بنا ہے, تو دیٹ مینس آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ابھی بھی کنونس نہیں ہے کہ میاں صاحب بات سنیں, اس لیے کہ یہ کنونس ہوں گے بھی نہیں. میں آپ کو بتاؤں, یہ جو 1 اور 2 پاکستان ہے, مجھے بتائیں کہ یہ ثانیہ ساہیوال کا کیا ہوا؟ اس کو بھی تو وہاں بیٹھ کے انہوں نے کہا تھا میں جیسے ہی واپس پہنچوں گا میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا. بالکل, وہ کیا ہوا؟ وہ کیا ہوا؟ راجہ صاحب لائن پہ, میں ذرا ایک قانونی نقطے 1-2 کلیئر کر لوں. سینئر وکیل ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں. راجہ صاحب السلام علیکم. جی السلام علیکم. راجہ صاحب ایک تو بتائیے گا کہ اگر نواز شریف صاحب کو باہر بھیجا جائے ان کی علاج کے لیے, تو کیا جو ان کی کنوکشن ہے وہ سسپینڈ ہوگی تو وہ باہر جائیں گے؟ دیکھیں, ایک شخص اگر بیل پہ ہے تو وہ بیل پہ کہیں بھی جا سکتا ہے, لیکن اگر وہ ای سی ایل پہ ہے تو پھر بات یہ ہوگی کہ ای سی ایل پہ اس کو رکھا جائے یا نہ رکھا جائے. بیل حاصل ہو جانے کے بعد اس کی شخصی آزادی پہ کوئی قدغن اس حوالے سے نہیں ہے کہ وہ کنوکٹڈ ہے. کنوکشن ہوتے ہوئے ہی تو بیل ہوئی ہے نا. بالکل. اب وہ بیل پہ اگر ہیں تو وہ ہر طرح سے آزاد ہیں, لیکن اگر بیل پہ ہوتے ہوئے وہ ای سی ایل پہ بھی ہیں تو وہ ایک دوسری بندش ہے. بالکل. اس کو جو ای سی ایل کا قانون ہے اس کے تحت دیکھنا ہوگا کہ کیا وہ ای سی ایل پہ رہیں نہ رہیں, اس کا فیصلہ بہرحال جو سٹیٹس ہے مجرم ہونے کا, کنوکشن کا, وہ کنوکشن سٹینڈز ارسپیکٹیو اگر آپ بیل پہ ہیں یا نہیں ہے, کنوکشن سسپینڈ نہیں ہوتی اگر وہ باہر علاج کے لیے جائیں. بالکل, اس کا کوئی تعلق نہیں ہے کنوکشن کے سسپینڈ ہونے یا نہ ہونے کا ان کے باہر جانے سے. میں نے یہ عرض کیا نا کہ بیل پہ جب وہ ہیں تو ان کی شخصی آزادی تو ان کو مل گئی. اب سوال صرف یہی ہے کہ وہ ملک کے اندر رہیں گے یا ملک سے باہر جائیں گے. باہر جانے کے لیے ان کے سامنے اگر کوئی قدغن ہے تو وہ ای سی ایل ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور راجہ صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ قانون کیا کہتا ہے, یہ کابینہ کی صوابدید ہے کہ ان کو ای سی ایل پہ رکھا جائے نہ رکھا جائے, کیونکہ نیب نے تو حکومت کو کہہ دیا کہ اپنی ڈسکریشنری پاورز استعمال کر کے نواز شریف کا نام ای سی ایل سے ہٹا دیا جائے. مگر آپ دیکھ رہے ہیں جو ایک کھینچاتانی انٹیریئر منسٹری اور نیب کے درمیان ابھی آن گوئنگ ہے, اور اب کابینہ کل فیصلہ کرے گی اس حوالے سے. صوابدید کس کی ہے, حتمی فیصلہ کس کا ہے؟ دیکھیے, صوابدید تو حکومت کی ہے, اور حکومت کا مطلب اب ہے کابینہ. سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا 2016 میں, اس کے بعد یہ کہا کہ حکومت سے مراد صرف ایک وزیر نہیں ہے یا اس وزارت کا سیکرٹری نہیں ہے. اس سے پہلے یہ معاملات سیکرٹری لیول پہ ہو جایا کرتے تھے, لیکن سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد اب ضروری ہے کہ حکومتی فیصلے جو ہیں وہ کابینہ کی سطح پہ ہوں. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. یہ تو کلیئر ہو گیا نا سر, یہ آغا صاحب شخصی آزادی ان کو شخصی آزادی ہے, اب وہ باہر علاج کرائیں یا ادھر کرائیں. کنوکشن سٹینڈز, نو سر, کنوکشن کنوکشن تب ہوتی ہے جب سزا کے اندر ہوتے ہیں. نو سر, اٹ ڈزنٹ گیٹ سسپینڈڈ. وہ کنوکشن تو ہے, ہی از آن بیل, یعنی کہ وہ علاج ختم کرا کے جب واپس آئیں گے, گو بیک انٹو بارز. آئیں گے کہ نہیں, وہ الگ الگ سوال آئیں گے واپس. سر مشرف تو ابھی تک واپس نہیں. آغا صاحب آپ کی کیا بات سنیں, بٹ میں آغا صاحب کی تو ریڈنگ ان کی ہسٹری دیکھ لیں مہر, کہ یہ پہلے بھی پتا تھا کہ اریسٹ ہو جائیں گے, ایون دین وہ آئے واپس. مگر شائستہ بی بی تب اپیل بھی تھی نا, اگر نہ آتے تو اپیل کا حق لوز کر جاتے. ہی ہیڈ ٹو فزیکلی بی ہیئر. لوگ یہ ٹیکنیکل پوائنٹ نہیں ریز کرتے, وچ آئی تھنک از انٹلیکچولی ڈس آنےسٹ. جی لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میاں محمد نواز شریف کی فالوور اتنے ہیں کہ, اور میں نہیں سمجھتا کہ میاں صاحب اپنے ملک کو جتنے وہ سنسیئر ہے اور جتنے اپنے لوگوں کے ساتھ, میں قطعاً ایک پولیٹیکل ورکر ہوتے ہوئے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی پارٹی ایسا کر سکتا ہے. تو میری رائے میں تو میں سمجھتا ہوں کہ پہلے بھی آئیں اور یقیناً دوبارہ بھی آئیں گے اگر جا رہے ہیں تو, اور جانا چاہیے. بالکل. دیکھیں یہ تو کوئی بھی ہو, فیصل نے دیکھیں باتیں, مطلب ان کا اپنا نظریہ ہے ہیلتھ کے حوالے سے, کسی کے بھی ہو, لیکن ایک بات یہ کہ سب کو کراس آف دا بورڈ سب کے ساتھ ایک جیسا رویہ ہونا چاہیے, اور یہ بات حقیقت بھی ہے. لیکن یہاں پر یہ گورنمنٹ جو ہے یہ غلط اس لیے ہے کہ جہاں آپ کو ضرورت پڑتی ہے پھر آپ فیصلے بتا رہے ہوتے ہیں, کر رہے ہوتے ہیں, کیبنٹ انوالو, تو پھر اگر آپ نے ہر چیز کورٹ پہ چھوڑنی ہے
تو پھر کیبنٹ کا کیا ہے، پھر یہ پارلیمنٹ کا کیا ہے؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کو اب فیصلے اپنے کندھوں پہ وزن اٹھانا چاہیے گورنمنٹ کو. سر یہ بھاری وزن بھاری پتھر ہیں. میں آپ کو ایک کلپ دیکھیں، دکھانا چاہوں گی نہیں، جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف بالکل کا. دکھائیں. پھر اس کلپ کے تناظر میں مجھے ذرا ان پٹ دیجیے بالکل یا دکھائیں. آج میں مجھے آپ- بتائیے کہ ہاؤ ڈو وی نو دا سیم از ناٹ ہیپننگ ٹوڈے. ذرا دکھائیے جی مشرف صاحب نے اپنی رہائی بیرون ملک جانے کی اجازت کس کو کریڈٹ دی؟ جب آپ کہتے ہیں نا یہ ہیلپ یو آؤٹ، وہ کس طرح، کیونکہ ایک معاملہ کورٹ میں چل رہا ہے، حکومت آپ کے خلاف ہوئی ہوئی تھی، تو وہ کس طرح ہیلپ آؤٹ ہوتا ہے پھر آرمی چیف کی طرف سے؟ نہیں، کورٹس کو انفلوئنس کرنا، کورٹس اور دیکھیں یہ کورٹ انفارچونیٹلی یہ کہنا پڑتا ہے جو کہنا نہیں چاہیے. ہماری جوڈیشری، مجھے امید ہے کہ یہ کوئی عدل اور انصاف کی طرف آ جائیں. یہ کورٹس بیہائنڈ دا سین پریشر میں کام کر رہے ہوتے ہیں، ڈیسیجن دے رہے ہوتے ہیں. جی. اب بیہائنڈ دا سین وہ پریشر جو ہے اس کو ریلیز کرنے میں، ان سے ڈیل کرنے میں آرمی چیف کا رول تھا، اور اس کی وجہ سے وہ کورٹ نے ججمنٹ نہیں، ججز نہیں، گورنمنٹ سے اور گورنمنٹ نے پھر جس کے اوپر پریشر ڈال رہے تھے جو کورٹس کے اوپر، وہ انہوں نے ریموو کیا، تو انہوں نے مجھے الاؤ کر دیا کہ جی ٹریٹمنٹ کے لیے باہر جائیں. یہ بیہائنڈ دا سینز آغا صاحب. دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں. جب جس طرح انہوں نے کہا کہ میڈیکل بورڈ، ہو سکتا ہے کہ وہ منسٹر صاحب نے مجھے غلط کہا ہو، لیکن آج سے 3 دن پہلے کی بات ہے، سابقہ منسٹر انہوں نے کہا کہ خان صاحب نے کہا کہ مجھے کسی پہ ٹرسٹ نہیں ہے. تو کسی پہ اعتماد نہیں. ہاں، اور شوکت خانم کے جو ہیڈ ہے، بائی دا وے مجھے ان کا نام نہیں پتا، فیصل صاحب، ان کو باقاعدہ انہوں نے یہ ٹاسک دیا، اور انہوں نے اپنی ذاتی طور پہ انہوں نے آ کے ساری چیزوں کو مانیٹر کیا، انویسٹیگیٹ کیا، اور پھر خان صاحب کو، پرائم منسٹر آف پاکستان کو بتایا. اور اس کے بعد آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کس طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ نہیں، آپ کو کیا ڈر ہے کہ کیا سیمپل سواپ ہو گئے ہوں گے؟ یہ بات کر رہے ہیں کہ انہیں اپنا بندہ بلایا تھا، یعنی کہ آپ نے یہ بات کیوں اٹھائی آؤٹ رینڈملی؟ وہ اس لیے اٹھائیے کہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے کسی پہ ٹرسٹ نہیں ہے. یعنی کچھ بھی ہو سکتا ہے، سیمپل سواپ ہو سکتے ہیں، غلط ٹیسٹ ریزلٹس ہو سکتے ہیں. بالکل. ایون ان کی جو پنجاب کی منسٹر ہے، ان کا بھی نام لیا گیا کہ نہیں، میں نہیں مانتا، ٹھیک ہے وہ غلط نہیں ہوں گی، لیکن میرا ٹرسٹ لیول اس پرسنالٹی پر ہے. لیکن دوسری بات یہ ہے، میں ایک چیز اور سوالیہ نشان یہ ہے جو ایز اے پولیٹیکل ورکر مجھے جو تکلیف دے رہی ہے، وہ یہ کہ ایسی دوسری کون سی طاقت ہے جو عمران خان کو پش کر رہی ہے کہ نہیں یہ ڈیسیجن لو. یہ اس بارے میں تھوڑا فیصل صاحب، یہ جو مشرف صاحب نے کہا بیہائنڈ دا سینز پریشر ڈلتا ہے، چیف آف آرمی اسٹاف تب کے راہیل شریف صاحب تھے، انہوں نے حکومت پہ پریشر ڈالا، حکومت نے اپنا سٹانس جو ہے ہلکا کر لیا، ہاتھ کھینچ لیا. آپ لوگوں کی بھی دیکھیں استغاثہ جو ہے، اس نے کہا ہے کہ باہر بھیج دیں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر بیمار ہیں بیل پہ بھیج دیں. نیب نے بھی نہیں دفاع کیا، نہ روکا. اٹارنی جنرل نے بھی، میں صاحبہ ایک طرف پنجاب حکومت نے بھی یہی بات کی. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے احتساب کرنے کے ادارے جو ہیں ان کے اندر کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ کسی کو پروب کر سکے. سیناریو سمجھے، جب وہ ایک کیس کو پروب کرتے ہیں اس میں سزا ہو جاتی ہے، اب فار اینی ریزن اس کی رہائی ہو جاتی ہے، تو وہ اداروں کے لوگ کیا کام کریں گے؟ وہ مورلی کہاں کھڑے ہوں گے؟ ان کو تو اپنی موت نظر آ رہی ہوگی. اب ایسا ہوا ہے نا کہ وٹنسز مارے گئے ہیں، یہ ملک کی ہسٹری کو میں، اور آپ کہہ رہی ہیں سواپنگ کی بات، تو ایسے پریسیڈنٹ بھی اندر ہے، یہ پریسیڈنٹ موجود نہیں. بڑے ڈاکٹر سے بات کی، وہ تو کہتے ہیں میں ایک بات کر رہا ہوں، لیکن اس ملک کے اندر بہت گیمز ہوئی ہیں 72 سال سے. کبھی ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا کنٹری آیا ہے. I'm not saying that. What I'm saying is کہ 72 سال سے اس ملک سے جو ڈرامے چل رہے ہیں، گیمیں چل رہی ہیں. ہاں Now ابھی بھی چل رہے ہیں. خواجہ آصف کہتے ہیں اس کو فل سٹاپ لگنا چاہیے. نہیں سر، نہیں لگ سکتا. دیکھیں نہیں اگر لگا تو یہ جو باہر آپ کے لوگ کھڑے ہوئے ہیں، جو ظلم برداشت کر رہے ہیں. میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں ادھر، اس کے اندر آپ نے بھی دیکھی ہیں، کچہری میں ایک معصوم عورت کو لاتیں ماری جا رہی ہیں. ٹھیک ہے، آج جو میں نے ٹویٹر پہ تصویر لگائی ہے، ایک بتا دیں کام، ایک this is the tragedy. فیصل، This is گورنمنٹ sad ہے، part. آپ گورنمنٹ والے بات If this is politics, I don't want to do this politics. یہ ریاست I will fight. دیکھیے جی، پہلے ہم لڑ کے یہاں پہنچے تھے، اب ہمیں جنگ کرنی پڑے گی، ہم کریں گے. لیکن اب کس کے خلاف؟ اس سسٹم کے خلاف، اس پورے سسٹم کے خلاف. اس سسٹم کو شکست دینی ہوگی، اس شکست دینی ہوگی سسٹم کو. یہ سسٹم کون چلا؟ یعنی آپ کا اور مولانا کا بیانیہ ایک ہے. آپ کو پتا ہے مہر صاحبہ، مولانا کا اور ان کا بیانیہ ایک ہے. مہر صاحبہ مجھے ایک بات کا آپ جواب دیں. اس ملک کے اندر 20 سال، 4 سال تو ایوریج ہے، ایک جیب قطرے کی باری نہیں آتی ہے.
ایک آدمی مر گیا, اس کو کنوکٹ نہیں ہوا, وہ اس کو آزادی دی, یار مر یہ گیا تو آپ جیل کے اسمبلی اندر. میں آئے نا, پارلیمنٹ میں قانون کرتے ہیں, کرے نا, تو کون کرے گا؟ آپ لوگ پروٹیکشن آرڈر پہ کھڑے ہوتے ہیں. پروٹیکشن آرڈر ایک کھڑے ہو نا, ہاں بھائی کھڑے ہو, پورا ہفتہ ہوا پروٹیکشن آرڈر. چلے ہم تمہارے کو تیار ہیں. وہ کون فیصلہ میں ان سے پوچھوں گی, مگر ایک سیکنڈ میں بڑا ضروری ہے سر, یہ کہہ رہے ہیں ہم نے یہ جنگ کرنی ہے. جنگ کس کے خلاف کرنی ہے یہ پوچھیں. فیصل واڈا صاحب, فیصل واڈا جنگ صاحب کس کے خلاف کرنی ہے؟ آپ نے یہ بھی کہا کہ یہ ہے ملک کے سسٹم کا وہ بھیانک چہرہ جسے بدلنے کے لیے عمران خان آئے تھے, یعنی کہ کس طرح لوگ باہر چلے جاتے ہیں. اس فرسودہ نظام کے خلاف پہلے لڑائی کی تھی, اب جنگ کریں گے. اب آپ جنگ کس کے خلاف کر رہے ہیں وہ آپ کو بقول خواجہ صاحب آپ کو علم ہی نہیں ہے, ذرا ملاحظہ کیجئے. ہو جائیں گے الیکشن, فکر نہ کریں آپ صبر کریں, الیکشن ہی ہوں گے اور جلدی ہوں گے. ہماری ڈیمانڈ پہ ہوں گے انشاءاللہ تعالی, ہماری ڈیمانڈ پہ ہوں گے. آپ کو وہ پتہ نہیں جو ہمیں پتہ ہے. چلیں جناب اسپیکر, جو اقتدار میں ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ کم انفارمڈ ہوتا ہے. چراغ کے نیچے تو ہمیشہ اندھیرا ہوتا ہے. ان کے اوپر جب چھت گرے گی پھر پتہ لگے گا ان کو کہ چھت اوپر گر پڑی ہے. ایک وقفہ لے لوں, اس کا جواب آپ سے لوں گی کہ چھت گرے گی, چراغ تلے اندھیرا. فیصل صاحب اس کی ذرا سی وضاحت کریں گے ایک وقفے کے بعد. کا شکریہ, ویلکم ونس اگین ٹو نیوز. جی فیصل واڈا صاحب فرمائیے گا. دیکھیں میر صاحب, خواجہ صاحب نے کہا کہ ہمیں وہ پتا ہے جو آپ کو نہیں پتا. اس کا جواب یہ ہے کہ آپ کو جو پتا ہے ہم نے اتنا ہی آپ تک پہنچوایا ہے. اس کو اس طرح انٹرپریٹ کریں. ان کو بھی کچھ نہیں پتا, ان کو وہی بتایا جائے جتنا ہم چاہتے ہیں بتایا جائے. ٹھیک ہے جی, ایک تو یہ سن لیں. دوسری بات یہ کہ وہ کہتے ہیں چھت گرے گی, آسمان ٹوٹ جائے گا, تب ان کو پتا چلے. کیا چھت ہم پہ تب ٹوٹ رہی ہے, آسمان ہم پہ تب ہٹ رہا ہے کہ ہم جتنے کنوکٹڈ لوگ ہیں جنہوں نے ملک کی نسلیں تباہ کر دی ہیں, جو کنوکٹ ہو چکے ہیں, ٹرائل پہ نہیں کنوکٹ ہو چکے ہیں, ان کو یوں اٹھائیں باہر بھیج دیں. پہلے سعودی عربیہ بھیجا تھا, ایگریمنٹ 9 سال تک کلیم کیا, کوئی ایسا نہیں ہے. 9 سال بعد ایگریمنٹ آیا, پھر ووٹ لے گئے, پھر آگے. اگر قوم نے اپنی قسمت کا فیصلہ ان کے ہاتھوں جنگ کریں اور نام ECL میں ڈالے رکھیں, then stand your ground and take ownership of it. ان کی طرح آئے شائع نہ کریں کہ حکومت نے کہا ہے, سپریم کورٹ نے کہا ہے. ہم نے ریلیز نہیں کیا. میں نے ابھی آپ سے کہا کہ آپ منع بھی تو کریں نا, آپ آپ پھر منع بھی کریں. فیصل پھر منع کرو کہ بھائی ہم نہیں مانتے, ہم تو بول رہے ہیں نا, NRO نہیں دے. وہ جو آپ کا نعرہ ہے کہ NRO نہیں دوں گا, آپ کہو کہ نہیں دوں گا NRO. ہم یہ کہتے ہیں کہ غریب آدمی جس کو جیل کے اندر پیراڈول نہیں ملتی وہ مر جاتا ہے. NRO دے چکے ہیں. ایگزیکٹو آرڈر ہے, ہر غریب آدمی کا علاج کرائیے. ایگزیکٹلی, میں یہ ایگزیکٹو آرڈر ہے. 780 لوگ جو آپ کے اتوار میں مر گئے نا دوائیاں لینے کی وجہ سے جیل کے اندر, ان کا جواب دیں. ماڈل ٹاؤن کا جواب دیں. ثانیہ بلدیہ کا نظام دے, 16,000 آدمی مر گئے, ان کا جواب دیں. جو بارڈر پر لوگ مر رہے ہیں کیوں نہیں کر رہے؟ وہ خدا کے واسطے ملک کے اندر تماشا بند کریں. ہر بہن میری, آپ میری بڑی ہیں, میں ریکویسٹ یہ کر رہا ہوں, یہ ڈرامہ بند کریں. کنوکٹڈ مجرموں کو چھوڑیں گے تو ملک تباہی کی طرف نکل جائے گا. دل پہ کتنے پتھر رکھ کے یہ آئیڈیالوجیکل مرکز ہیں تحریک انصاف کے. مہر انصاف کرنے نکلے, لیفٹ رائٹ دونوں طرف وہ لوگ نیب زدہ لوگ بیٹھے ہیں جو آزاد ہو چکے ہیں نیب کی انویسٹیگیشن سے. For God's sake, two wrongs don't make a right. ہم غلط تھے, وہ بھی غلط تھے, ہم غلط کام کر کر کے چلے گئے. خدا کے لیے تم بتاؤ کہ ان 14 مہینوں میں تم نے کیا کیا ہے. وہ سڑک پہ بھکاری جو بیٹھا ہے اس کو دیں رحم دلی. وہ جو جیلوں میں بچیاں ہیں, اتنی سی بچیاں ہیں. مہر صاحبہ آپ ایک پروگرام کریں, آپ ایک پروگرام کریں, میں آپ سے چاہتا ہوں جیلوں میں چلے, اتنی سی بچیاں, ان کو بیڑیاں لگی ہوئی ہیں. اس ملک کے اندر یہ تباہی ہونی ہے. اگر ہم نے بھی اس سسٹم کا حصہ بن گئے تو پھر لعنت اس وقت بھی تھی ہم پہ بھی ہے. اگر ہمیں یہ سیاست کرنی ہے اگلی بار کسی اور شاخ پہ بیٹھ کے پھر پاور کے مزے لے لیں تو لعنت کرتے ہیں ہم سیاست کو. ان کے ساتھ بیٹھے ہیں اور شاخوں والے سب ان کے ساتھ بیٹھے. ہم تو پہلی دفعہ آئے ہیں, شاید آخری دفعہ ہو, یہ بھی پاسبل ہے. بہت جلدی یا یہ ہوگا ہمارے پر کیسز بن جائیں گے سچ بولنے کے اوپر, بنے ہیں ہماری طرف سے. لگ رہا ہے کہ ECL سے نام ہٹ گیا, آپ جیسے لوگوں نے استعفیٰ دے دینا ہے. ہم تو دیکھیں جی, ہم لڑائی کریں گے, ہم تو لڑائی کریں گے, ہم لڑائی کریں گے, ہم رہیں گے. میں تو چاہتی ہوں نہیں پہلے ہم نے کہا نکالے جائیں گے یار دادا دادا آغا صاحب. نوجوان انصافیون should be in the cabinet. کیوں ان سے استعفے کی میں بات کروں کہ نہیں لینا تو نہیں ہے. I want کہ انصافیون ہوں کیبنٹ میں, جس کی کیبنٹ کی شکل پہچانی نہیں جائے. میرا بھائی پہلے جذبات میں کچھ کہہ جائے گا, آپ یہ والی بات نہ کریں. چیز انہوں نے بدلی ہے, آپ ایک بہترین شائستہ بی بی, انہوں نے ریپ کا ذکر کیا, قصور کا ذکر کیا, اس کو مماثلت ڈرا کی اس کیس سے کہ یہ سب بھی کیسز ادھر ہو رہے ہیں. مگر فیصل بھائی اگر میں آپ سے پوچھوں کہ یہ کرپشن زیادہ بڑا ایشو ہے اس ملک کے لیے یا ان شکنی, تو کیا کہیں گے آپ؟
करप्शन ज्यादा बड़ा इशू है या कॉन्स्टिट्यूशन पामाल करना? बेइंसाफी इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला है। नाइंसाफी। नाइंसाफी इस मुल्क का आइन सबसे शिकनी। बड़ा। आज इंसाफ शुरू हो आइन जाए, शिकनी। आज टाइमली इंसाफ मिल हो जाए, गई ना फिर बात। आज टाइमली तो इंसाफ हो corruption जाए। नहीं है। आपको पता है, Corruption बड़ा आपका issue है या आप अगर आइन आज घर रेंट पे दे दें फैसला मालिक आइन होते शिकनी की हुए, बात आप कर अगली रहे हैं। 25 साल तक घर से बाहर हो, किराया घर के अंदर होगा, ये हमारा निजाम है। आइन चेंज करें, कल आए पार्लियामेंट में आइन चेंज करें, नहीं करेंगे आप कहेंगे नवाज शरीफ साहब, उनकी बेटी, उनके भाई, उनके बच्चे इश्तिहारी, उनको जाने दें, चलिए, हम मैं आपका हर और चीज सिंपल- के जमहूरियत के मैं और अंदर सिंपल कर चलेंगे। मैं और सिंपल कर देती हूँ इस सवाल को। नवाज शरीफ इस मुल्क का बड़ा मुजरिम है या मुशर्रफ? दोनों। ज्यादा बड़ा कौन है? नवाज शरीफ, उसको 3 दफा मौका मिला है, अच्छा, यानी कि करप्शन ज्यादा बड़ा इशू ठीक है। है। और उन्होंने नैब में क्यों नहीं किया? इनके जरदारी साहब हैं, मैं आपको रिजक हाथ में लेके कह रहा हूं, जेन्युइनली सबसे ज्यादा बीमार है। बिल्कुल है। तो फिर सर ये कोई आप लोग रो रहे हैं, ये धो रहे हैं, petition नहीं फेस कर देते, रहे हैं ना। अदालतों में नहीं जा रहे, किसी को रिक्वेस्ट नहीं दे रहे, फेस कर रहे हैं आप ना। जाए ना अदालती फेस कर कार्रवाई रहे हैं करें ना। सर, जाके अपनी रिलीफ ढूंढें अदालतों से। कायरा साहब आके कहते हैं अगर धरने से नहीं तो हुकूमत गिरी तो पीपल्स पार्टी इनका धर्म तख्ता कर देगी। देखिए, अगर कोई बातें नहीं देखिए, करेंगे देखिए, तो नहीं, मीडिया नहीं, टाइम देखिए, कैसे मिलेगा? देखिए, अगर देखिए, आप बातें नहीं ऐसी करेंगे तो आप मीडिया धर्म टाइम कैसे तख्ता कर देंगे? देगी। कैसे धर्म तख्ता ये करेंगे? नहीं कि करा- धर्म देखिए ना, तख्ता। सिंध मैं के आपको बाहर कह दूं उनका कि कुछ इन्हें है पता नहीं। जब चलेगा जब सर पे वाकई छत गिरेगी। अच्छा, क्या छत गिर जाएगी? हमारी इससे ताकत चली जाएगी, हुकूमत चली जाएगी। हमारे लिए जिंदगी मौत नहीं, हमारी रोटी रोजी नहीं है ये हुकूमत, हमने वैसे इधर से नहीं बात कमाना। पूछूं, अगर नवाज शरीफ बड़ा मुजरिम है मुशर्रफ से, तो फिर मौलाना का तो जुर्म कोई ना हुआ ना। वो भी अगर सड़कों पे एक झत्ते के साथ आया है और इस्तीफा मांग रहा तो बस है आप तो दे वो दें। क्या गलत कर रहा है? तो मौलाना साहब फिर को- गैर आईनी डिमांड को बुरा क्यों मनाना? मौलाना साहब का तो जो बेसिक रीजन है, डिमांड है, वो तो कह रहे हैं मैं 35 साल से इख्तिदार में हिस्सेदार था, इस बार भी मुझे हिस्सा मिलना चाहिए था, मुझे हिस्सा नहीं नहीं मिला। कह रहे ना, आप वो कहते हो घुमा गैर के कह आईनी रहे हैं। डिमांड है, गलत वो घुमा के कह रहे, कह तो यही रहे ना। देखिए आज हम सारे मिल जाए ना, सर, ये एक 5 साल का सिस्टम- 50 साल हम सिस्टम नए चलाते रहेंगे। सिस्टम के खिलाफ हाँ, ये वो सबसे सिस्टम- बड़ी बगावत है आइन शिकनी, यानी कि योर कॉन्स्टिट्यूशन इज पैरामाउंट, देयर इज नो क्वेश्चन अबाउट दैट। आपने मुशर्रफ के खिलाफ पूरी की पूरी प्रोसिक्यूशन टीम को 1 मिनट में डिसबैंड कर दिया। इन एसेंस कोल्ड स्टोरेज में केस चला गया इंडेफिनिट पीरियड ऑफ टाइम के लिए। अच्छा, मेरी ना बात अदालतों ने टाइम दिया, ना हुकूमत अच्छा, ने। मेरी- और फिर यहाँ किसी तक इन इसका सबको जो जवाब खुद ले मुशर्रफ का काउंसिल रहा है, उसने, वजीर कानून। देखिए मेरी बात सुनो, आप मुझे इसका जवाब दे दें। सो देन व्हाट आई तो डोंट हर अंडरस्टैंड। बार नैब को क्रिटिसाइज उनके करते खून थे, के पीछे पड़े हैं, नैब जिसने के मुल्क को पीछे रोन दिया, उसे नैब कह के रहे हैं पीछे आप लोग चिल पड़े करो। थे। नैब के कानून को उन्होंने क्यों नहीं चेंज किया? अगर आप समझते हैं कि मुशर्रफ का इतना बड़ा जुर्म था कि मुशर्रफ की बीमारी इनजेन्युइन थी और उसको जाने दिया, ये तो आपने किया था ना, आपकी हुकूमत ने गार्ड किया ऑफ था। ऑनर दी थी, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, साथ ठीक है? बैठे भी थे फिर काबीना आप में, क्या मगर बातें कर चले। रहे हैं? क्या बातें कर रहे हैं आप लोग? हमने जमहूरियत के लिए जाने दी है, हमने जमहूरियत के लिए ये सब किया। सजा भी मिली है, वो मैं और कहती सजा हूँ, भी मिली है। सजा भी मिली तो है इनको नहीं मिलेगी। नहीं, नहीं। नहीं, इनको नहीं मिलेगी, ये लाडले हैं लाडले तो आप सिस्टम के अभी आप तो- सामने नजर आ रहे हाँ, सिस्टम के अभी Unprecedented मरियम चीज़ है। नवाज, बात एक सुनिए। सेकंड मुझे वैसे कौन आपसे सा पहले बात, सिस्टम है ये? मरियम सिस्टम, नवाज शरीफ सिस्टम। साहिबा जो हैं इस पे नहीं आ रही। वो भी कोई पिटिशन फाइल करेंगी। मेरा ट्विटर देख लें, आपको अगले फ्यूचर का सब पता चल ये जाएगा। खबर दी बात थी सुनिए, आपने? ये मेरी तो सारी speculation है, most of the time I'm बात right। सुनिए, ये 10 दिन सिस्टम बाद को हो मैं जाएगा। इस बात पे सारी- क्यों नहीं आ पा रही? ये सिस्टम आखिर है कौन? मुझे देखें, कौन है जो एक control एक कर रहा है? सोशल कौन मीडिया है पर जो एक चीज चला चली रहा कि है? मौलाना और इतनी बड़ी खबर दे रहे हैं निज़ाम फैसल बाडा साहब, हुकूमत- आप दोनों। ये बिल्कुल, कौन है मैं जो तो- निज़ाम हुकूमत चला रहा अगर है? मरियम बीबी भी बाहर चली गई, नवाज शरीफ साहब भी मेरी बाहर बात चले सुने गए। मेहर, एक तो मैं आपको बात पहले भी बताऊं तो कि गए हैं। मियां हाँ। नवाज शरीफ आपके भी इल्म में सबको पता है वो नहीं जाना चाहते थे, वो तो फिर भी जा रहे हॉस्पिटल हैं। भी नहीं आना फिर भी जा चाहते। रहे हैं। उनकी फैमिली, नजरिए का क्या हुआ? उन्होंने कहा था मैं नहीं जाऊंगा। उनकी ये बहुत इधर ही सीरियस जिंदगी, इधर ही देखिए, मौत उनकी है। फैमिली, उनकी हमारे हम लोगों की भी मेहर, सियासत करने के लिए अगर जिंदगी होगी तो सियासत होगी, अगर जिंदगी होगी तो आगे काम इंशाअल्लाह। जुर्म करना क्या है? अल्लाह। जुर्म भी तो है ना। अल्लाह हमारी सबसे पहले मेरी बहन, प्रायोरिटी जुर्म भी तो है, मुजरिम भी तो है ना। मुझे ये नहीं समझ तो आ रहा। आप अपने कोर्ट से जाके पूछें क्यों आप बेल पूछिए दी ना, आप आप मुझे पूछिए। सवाल का मुझे जवाब तो हमारी इतराज जरूरत नहीं है नहीं ना, है। ये मुझे तो कौन सी इतराज ताकत नहीं है है ना, जिसकी कोर्ट तरफ से मौलाना जाके भी ये देख रहे हैं, पूछें। खान साहब भी देख रहे हैं और जिसका इशारा हमारा मैं तो भाई कोई भी इशारा कह नहीं कर रहा, मैं तो नहीं, बहुत आप सीधी कह रहे बात हो है, मुझे कोई डर वर आपने नहीं कहा है। कि मैं सिस्टम मैं के करता साथ हूं। है। देखिए जी, मेरे साथ मैक्सिमम फैसल। कोई मेरी रिस्क और मेरी जिंदगी मौत का फैसला नहीं करेगा। मेरे ज्यादा मेरी वजारत आ सकती है, मुझ पे कोई एलिगेशन लगाया जा सकता है और इस मुल्क के अंदर कुछ भी नहीं हो सकता। जहाँ बड़े बड़े मुजरिम बरी हो गए वहां मैंने तो कुछ मैं आपसे नहीं एक आखिरी किया। सवाल पूछ के खत्म करूंगी। मुझे- एक नहीं, आखिरी We all are involved पूरे- in the system. We need to change the system. बहुत बहुत शुक्रिया। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।